السلام علیکم. صلاۃ و تسبیح کی نماز، اس نماز کا بے انتہا ثواب ہے. حدیث شریف میں ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے چاچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے میرے چاچا، اگر ہو سکے تو صلاۃ و تسبیح کی نماز ہر روز ایک بار پڑھو، اور اگر روز نہ ہو سکے تو ہر جمعہ کو ایک بار پڑھو، اور یہ بھی نہ ہو سکے تو ہر مہینہ میں ایک بار پڑھو، اور یہ بھی نہ ہو سکے تو سال میں ایک بار پڑھو، اور اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو عمر میں بھی ایک بار پڑھو، کیونکہ یہ نماز بہت ہی برکت والی اور فضیلت والی نماز ہے. ہر مسلمان مرد عورت کو چاہیے کہ یہ نماز ٹائم ملے تو ہمیشہ، نہیں تو عمر میں بھی ایک بار یہ نماز پڑھنی چاہیے. یہ نماز پڑھنے والوں کی اللہ تعالیٰ تمام عمر کی گناہ کو معاف فرما دیتا ہے. اس نماز کی ترکیب یہ ہے، اور یہ چار رکعت نماز ہے، اور یہ نماز اس طرح پڑھی جائے گی کہ تکبیر تحریمہ کے بعد ثنا پڑھیں، پھر 15 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھے، اور سورہ فاتحہ اور کوئی سورہ پڑھ کر رکوع سے پہلے 10 بار یہ تسبیح پڑھے، پھر رکوع کرے، اور رکوع میں سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ پڑھ کر 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے، پھر رکوع سے سر اٹھائے اور سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد پڑھ کر پھر کھڑے کھڑے 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے، پھر سجدہ میں جائے اور 3 مرتبہ سبحان ربی العلیٰ پڑھ کر پھر 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے، پھر سجدہ سے سر اٹھائے اور دونوں سجدہ کے درمیان بیٹھ کر 10 مرتبہ اوپر والی تسبیح پڑھے، یعنی کہ یہ تسبیح جو ابھی ہم بتائے ہیں، پھر دوسرے سجدہ میں جائے اور سبحان ربی العلیٰ 3 مرتبہ پڑھیں، پھر اس کے بعد یہ تسبیح 10 مرتبہ پڑھیں. اسی طرح کر کے 4 رکعت نماز پڑھیں گے، اور خیال رہے کہ کھڑے ہونے کی حالت میں سورہ فاتحہ سے پہلے 15 مرتبہ یہ اوپر یہ تسبیح جو ہم ابھی بتائے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تسبیح پڑھیں، اور باقی سب جگہ 10-10 بار اوپر والی تسبیح پڑھیں، یعنی ہر رکعت میں، ہر ایک رکعت میں 75 مرتبہ یہ تسبیح پڑھی جائے گی، اور 4 رکعتوں میں یہ تسبیح کی گنتی 300 مرتبہ ہوگی. اپنے خیال سے گنتا رہے یا انگلیوں کے اشاروں سے یہ تسبیح کا شمار کرتا رہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو بھی دعا کریں گے اس نماز کے بعد، اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا کو رد نہیں کریں گے، ضرور سے ضرور قبول فرمائیں گے، آمین. السلام علیکم. تو دوستو، یہ ویڈیو اچھا لگے تو آپ پلیز شیئر کریں اور لائک کریں.